السلام علیکم، خبر کی دنیا میں خوش آمدید، میں ہوں محمد اجمل جامی۔ سب سے پہلے دنیا ہیڈ لائنز۔ آج پھر آفریدی چلے گا یا گیل کھیل دکھا جائے گا؟ شائقین منتظر دوسرے ون ڈے میچ میں پاکستان کا ٹاس جیت کر ویسٹ انڈیز کے خلاف فیلڈنگ کا فیصلہ۔ لیاری میں حکومتی دعووں کے باوجود پولیس کی چوکیاں قائم نہیں کی جا سکیں، علاقے میں خوف کی فضا برقرار، نقل مکانی کا سلسلہ جاری۔ نواز لیگ کا سندھ اور خیبر پختونخوا کے گورنرز تبدیل کرنے کا فیصلہ، صدارتی انتخابات کے بعد تبدیل کیے جائیں گے۔ گورنر پنجاب مختوم احمد محمود کا استعفی منظور، نیا گورنر خاتون ہوگی یا پھر مرد؟ لیگی حلقوں میں چہمگوئیاں شروع، زکیہ شاہنواز کے نام پر بھی غور۔ صدارتی انتخابات 6 اگست کو ہوں گے، کاغذات نامزدگی کی 24 جولائی کو وصولی، شیڈول منظور۔ دنیا نیوز نے پہلے خبر دینے کا اعزاز برقرار رکھا۔ نیا صدر پاکستان کون ہوگا؟ نواز لی کی قیادت سر جوڑ کر بیٹھ گئی، اقبال ظفر جھگڑا، سرتاج عزیز، ممتاز بھٹو اور غوث علی شاہ کے ناموں پر غور۔ وزیر خزانہ اسحاق ڈار کا اپوزیشن لیڈر خورشید شاہ سے رابطہ، چیئرمین نیب کے لیے رانا بھگوان داس کے نام پر قانونی تحفظات سے آگاہ کر دیا۔ ظفر گوندل نے قواعد سے ہٹ کر 2.15 کروڑ روپے کی لگژری گاڑی خریدی، ای او بی آئی اسکینڈل کی ایک اور ایف آئی آر درج کر لی گئی۔ سونے کی فی تولہ قیمت 450 روپے اضافے سے 50,900 روپے ہو گئی۔ اور شہزادہ ہیری سے مشابہت رکھنے والا نوجوان لندن کی سڑکوں پر توجہ کا مرکز۔ خبر کی دنیا سے بھی آپ نے دیکھی اب تک کی ہیڈ لائنز اجمل جامی کے ساتھ۔ مزید خبروں کے لیے وزٹ کیجئے ہماری ویب سائٹ دنیا نیوز ڈاٹ ٹی وی۔ کچھ ہی دیر بعد آپ دیکھ پائیں گے دنیا نیوز پر خصوصی ٹرانسمیشن جشن رمضان۔